عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم من کاسر زہکا استخفا بحقہ ومن شارب الماء علی الریق انتقصت قوتہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، زیادہ ہنسنا باعث شرمندگی ہے، زیادہ ہنسنا اپنی وقت کھو دیتا ہے، زیادہ ہنسنا اپنا احترام کھو دیتا ہے، اور جس نے نہار منہ پانی پیا اس کی قوت کم ہو گئی۔